बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दुरूद पाक नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर, जिनके सदके हम सबको आज ये सारी बहारें नसीब हुई। जैसा कि मेरे भाइयों आप जानते हैं कि ये आजकल जो है ये कोरोना वायरस का एक बहुत बड़ा इशू चल रहा है, इसलिए ये ज़रूरी है कि हम वो तमाम हिफाजती तदाबीर इस्तेमाल करें जो कि हमें डॉक्टर्स और गवर्नमेंट की तरफ से जो है वो बताई जा रही हैं। इसलिए ज़रूरी है कि आप जो है वो सैनिटाइज़र का इस्तेमाल जो है वो बाकायदगी से करें, मास्क का इस्तेमाल करें, सोशल डिस्टेंसिंग रखें और जो है वो अपने इर्द गिर्द जितने भी लोग हैं उनका ख्याल रखें। ये देखें कि आपके इर्द गिर्द को बंदा भूखा ना सोए और आपके जो रिश्तेदार हैं, आपके बहन भाई हैं, सभी का आपको ख्याल रखना चाहिए। अल्लाह ताला आपका जो है वो हामी नासिर हो, आपको हिफ्ज़ ईमान में रखे। आज का हमारा जो टॉपिक था वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से है। ये एक आम बात है कि अगर कोई बंदा किसी लॉ को वायलेट करता है तो हम फ़ौरन कहते हैं जी कि इसके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन दे दो। तो देखना ये है कि किन हालात में हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन दे सकते हैं और उसका फोरम क्या है। फिर अगर उस ऑर्डर के खिलाफ हमें अपील फाइल करनी है तो वो कहाँ करनी है और वो कौन सा लॉ है जिस लॉ के तहत हम कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट जो है वो फाइल करेंगे। तो सबसे पहले मैं अर्ज़ करता जाऊँ कि दो किस्म के जो हैं वो मेजर लॉज हैं, एक सिविल साइड है और एक क्रिमिनल साइड है। सिविल साइड पे जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है उसका एक अलग तरीक़ेकार है और जो क्रिमिनल साइड है उसका एक अलग तरीक़ेकार है। हम कोशिश करते हैं कि आज की इस नशिस्त में जो दोनों अतराफ़ हैं उनको वन बाय वन करके डिस्कस करते हैं और फिर उसके बाद जो है वो अगला हमारा सेशन जो है वो क्वेश्चन आंसर्स का होगा, जिसमें इस टॉपिक से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होंगे वो हम इंशाअल्लाह ताला जो है वो आपके सामने रखेंगे। तो सबसे पहले हम सिविल कंटेम्प्ट की बात करते हैं। अगर मैं आपको जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट की हिस्ट्री बयान कर दूं तो ज़रा ये आपके लिए ज़्यादा आसान होगा। जो सबसे पहला एक्ट था कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के हवाले से वो था कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1926। उस एक्ट के अंदर जो है वो कहीं भी कंटेम्प्ट की डेफिनेशन बयान नहीं की गई थी कि कंटेम्प्ट क्या चीज़ है। जो उसका सेक्शन 2 था उसमें यह था कि उसकी जो जुरिस्डिक्शन है वो प्योरली हाई कोर्ट है, यानी कि अगर किसी ने कोई कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत कोई पिटीशन मूव करनी है तो उसका सिर्फ एक ही फोरम था, हाई कोर्ट। तो आप डायरेक्टली जो है वो हाई कोर्ट में जा सकते हैं। उसके बाद जो है वो दूसरा एक्ट आया कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 1976। इसके अंदर जो है वो सेक्शन 5 के अंदर फिर दोबारा उन्होंने कहा जी कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट की जुरिस्डिक्शन है वो प्योरली हाई कोर्ट है, यानी कि आप जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट के तहत अगर किसी के खिलाफ प्रोसीड कराना है तो आपने हाई कोर्ट ही जाना है। इस एक्ट के अंदर उन्होंने सेक्शन 3 के अंदर जो है वो कंटेम्प्ट की डेफिनेशन दी कि कंटेम्प्ट है क्या चीज़। उन्होंने कहा जी कि अगर कोई बंदा जो है वो किसी कम्पिटेंट कोर्ट के ऑर्डर को डिसरिगार्ड करता है, डिसओबे करता है, उसकी डायरेक्शन को वायलेट करता है तो वो जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का मुर्तकिब होगा। उसके खिलाफ आप सेक्शन 5 के तहत जो है वो पिटीशन मूव कर सकते हैं हाई कोर्ट के अंदर, तो वो हाई कोर्ट प्रोसीड करेगी। उसके बाद जो है वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस 2003 था। इसमें उन्होंने जो है इसको कैटेगराइज किया कि सिविल कंटेम्प्ट, क्रिमिनल कंटेम्प्ट और जुडिशल कंटेम्प्ट। सिविल कंटेम्प्ट के अगर कोई सिविल कोर्ट के ऑर्डर को कंटेम्प्ट करता है तो वो सिविल कंटेम्प्ट में आ जाएगा, अगर वो क्रिमिनल कोर्ट के ऑर्डर्स को कंटेम्प्ट करता है तो क्रिमिनल में आ जाएगा, और अगर वो कोई किसी जज साहब के साथ बदतमीजी करता है, उसके ऑर्डर को डिसओबे करता है, उसको वायलेट करता है या किसी तरह भी जो है उसकी हद तक करने की कोशिश करता है तो आप जो है वो जुडिशल कंटेम्प्ट में फाइल करेंगे। तो इसमें भी जो सेक्शन 4 था उसमें यह था कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के तहत अगर आपने किसी के खिलाफ प्रोसीड करना है तो आप डायरेक्टली हाई कोर्ट में जाएंगे। अब उसके बाद जो है ये चौथा एक्ट आया कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 2012। आपकी जो है वो खिदमत में अर्ज करता जाऊँ कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट एक्ट 2012 था इसको उस वक्त के जो चीफ जस्टिस थे, चीफ जस्टिस इफ्तिखार अहमद चौधरी साहब, उन्होंने जो है वो इसको नल कर दिया और इसको इलीगल डिक्लेयर कर दिया। तो इससे जो है वो वही एक्ट जो है जो पहले था, यानी ये कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस 2003 वो नाफिजुल अमल हो गया, यानी कि वो इस वक्त जो है वो एग्जिस्टिंग लॉ है हमारे पास कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ऑर्डिनेंस 2003 का। अब ये देखना है कि हम इस सारे लॉ को जो है वो कैसे अप्लाई करेंगे। अच्छा, बड़ी सादी सी बात ये है कि हमारे पास जो हैं वो अगर एक कोई ऑर्डर आ जाता है, ऑर्डर पास हो जाता है या कोई डिग्री हो जाती है
تو سمپلی اس کی ایگزیکیوشن کے لیے جب ہم جائیں گے تو ہمارے پاس سول کوڈ کے اندر جو ہے وہ جو اس کا پارٹ 2 ہے، یعنی کہ سیکشن 36 سے لے کے 74 تک، وہ اس کی ساری ایگزیکیوشن کا پروسیس ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ آرڈر 21 ہے، اس کے تحت ہم اس آرڈر کو جو کہ کسی بندے نے حاصل کیا ہے، کوئی ڈگری حاصل کی ہے، تو وہ ایگزیکیوٹ کروا سکتا ہے۔ لیکن اگر کسی کے حق میں کوئی ایسا آرڈر پاس نہیں ہوا، کسی سول کورٹ نے کسی بندے کے حق میں کوئی ایسا آرڈر پاس نہیں کیا جو کہ ایگزیکیوٹیبل ہے، تو پھر اس کو جو ہے وہ کیا ریمیڈی ہے؟ اب مثال کے طور پہ ہم عرض کرتے ہیں کہ اگر کسی بندے نے جو ہے وہ آرڈر 39 رول 1-2 کے تحت جو ہے وہ ایک آرڈر لیا ہے اپنے حق میں، اس کے بعد کیا اگر کوئی بندہ اس آرڈر کو وائلیٹ کرتا ہے تو وہ کیا ہائی کورٹ میں جائے گا؟ نہیں، ایسا ہرگز نہیں، کیونکہ جو سی پی سی کے اندر جو ہے وہ اس کی پروویژن موجود ہے۔ تو جب وہ پروویژن موجود ہے تو آپ نے اس آرڈر کو اس پروویژن کے تحت جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا ہے۔ جو آرڈر 39 رول 2 کی سب رول 2 ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر سول کوڈ جو ہے وہ آرڈر 39 رول 1-2 کے اندر کوئی آرڈر پاس کرے گی تو آرڈر 39 رول کی سب سیکشن 3 جو ہے وہ اس کو امپلیمنٹ کروائے گی۔ تو آپ اسی کورٹ کے پاس چلے جائیں گے جس کورٹ نے آرڈر 39 رول 1-2 کے تحت آپ کو جو ہے وہ ایڈ ڈائریکٹ انجیکشن گرانٹ کیا ہے۔ تو اگر کوئی بندہ اس آرڈر کو وائلیٹ کرتا ہے تو اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے آپ آرڈر 39 رول 2 سب رول 3 کے تحت جو ہے وہ اپلیکیشن موو کریں گے، اور وہ کورٹ جو ہے وہ آپ کے آرڈر کو امپلیمنٹ کروائے گی۔ اچھا، اب اس کے بعد اس کے علاوہ اگر کوئی دیگر جو ہے وہ کنٹمپٹ کمٹ ہوتی ہے تو پھر آپ اس کورٹ کے پاس نہیں جا سکتے، کیونکہ اس کورٹ وہ اس کی جو کنٹمپٹ آف کورٹ آرڈیننس 2003 ہے، اس کے پاس ایسا اختیار ہی نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ آپ کی کنٹمپٹ اپلیکیشن کو ہے جو ہے وہ ڈیل کر سکے۔ تو اس کے لیے آپ کو ڈائریکٹلی ہائی کورٹ میں جانا ہوگا۔ صرف اگر آرڈر 39 رول 1-2 کی وائلیشن ہوتی ہے تو پھر آپ اس کے جو آرڈر 39 رول 2 سب رول 3 ہے اس کے تحت جو ہے وہ آپ پٹیشن موو کر سکتے ہیں، صرف اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی جو ہے وہ کنٹمپٹس ہوں گی سول کورٹ میں، وہ آپ ڈائریکٹلی ہائی کورٹ میں جائیں گے۔ اچھا، اب اسی طرح یہ تو اس کی ہوگی سول سائڈ۔ اب اس کی جو کرمنل سائڈ ہے اس کے اندر جو ہے وہ سیکشن بیان کیے گئے ہیں۔ جو سیکشن 228 ہے، یعنی کہ 228 پی پی سی کا، اس کے اندر یہ ہے کہ اگر کوئی بندہ جو ہے وہ جوڈیشل کنٹمپٹ کرتا ہے تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، اور کورٹ جو ہے وہ اس کو شوکاز نوٹس دے کے کس طرح جو ہے وہ پنش کر سکتی ہے۔ اور اس کا جو کرمنل جو ہے وہ کنٹمپٹ ہے وہ سیکشن 182 سے لے کے سیکشن 190 پی پی سی کے تحت، کہ اگر آرڈر جو ہے اگر کورٹ جو ہے یہ کسی سول سرونٹ کو کوئی آرڈر کرتی ہے کہ وہ اس آرڈر کی جو ہے وہ کمپلائنس کرے، اگر وہ بندہ اس کی کمپلائنس نہیں کرتا تو جو کرمنل کوڈ ہوگی وہ سیکشن 182 سے لے کے 190 تک جو ہے وہ اس کو اس میں سے اگر کسی ایک سیکشن کی بھی اس نے وائلیشن کی ہوگی تو اس کے تحت وہ اس کو شوکاز نوٹس دے کے اس کے خلاف پروسیڈ کر سکتی ہے۔ اب جو کنٹمپٹ آف کورٹ کی جو کرمنل سائڈ ہے، اس کا جو سارا پروسیجر بیان کیا گیا ہے وہ سیکشن 476 اور 480 میں کیا گیا ہے۔ جو سیکشن 476 ہے سی آر پی سی کا، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کوئی کرمنل کنٹمپٹ کمٹ ہوئی ہے، اگر کوئی کرمنل کنٹمپٹ کمٹ ہوئی ہے تو اس کا جو پروسیجر جو ہے وہ دو طرح سے جو ہے وہ استعمال ہو سکتا ہے۔ اس میں جو سیکشن 195 سی آر پی سی ہے اس میں وہ تمام سیکشنز بیان کیے گئے ہیں کہ جن کی وائلیشن جو ہے وہ کنٹمپٹ کے زمرے میں آتی ہے، تو آپ اس کو 476 اور 480 کے تحت جو ہے وہ پروسیڈ کر سکتے ہیں۔ اچھا، اب دونوں میں فرق کیا ہے کہ اگر جو ہے وہ کورٹ کسی کو شوکاز نوٹس دیتی ہے اور نوٹس دینے کے بعد اس کا رپلائی لیتی ہے اور اس سے سیٹسفائی نہیں ہوتی تو اس کو جو ہے وہ کورٹ 200 روپیز تک فائن کر سکتی ہے سیکشن 480 میں۔ اس کے لیے اس کورٹ کو کسی پروسیجر کو اڈاپٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کورٹ جو ہے وہ خود ہی اس کو جو ہے وہ پنش کر سکتی ہے۔ اچھا، اگر کورٹ نے اس کو 200 سے پلس کسی کو سزا دینی ہے، اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ اس کی کنٹمپٹ جو ہے یہ زیادہ سنگین ہے کہ اس کو زیادہ سزا دی جائے، تو پھر اس کا باقاعدہ ٹرائل ہوگا 476 میں۔ اس کا ٹرائل کا وہی پروسیجر ہوگا جو کہ جو ہے وہ چیپٹر 20 میں بیان کیا گیا ہے کہ جو سارا پروسیجر ہم اڈاپٹ کرتے ہیں جو روٹین کے ٹرائل میں، وہی سارا جو ہے وہ پروسیجر اڈاپٹ ہوگا۔ اس میں فرد جرم لگے گی، اس کے بعد ایویڈنس ہوگی، ایویڈنس ہونے کے بعد جو ہے وہ 342 کی اسٹیٹمنٹ ہوگی، 342 کی اسٹیٹمنٹ ہونے کے بعد جو ہے فائنل آرگومنٹس ہوں گے، اور پھر اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ یہ کنٹمپٹ آف کورٹ کا مرتکب ہوا ہے تو اس کو جو ہے وہ کورٹ سزا دے سکتی ہے۔ اس میں جو پنشمنٹ ہے وہ سیشن کورٹ سے لے کے ہائی کورٹ تک جو ہے وہ پنشمنٹ 5 سال تک ہے، اور مجسٹریٹ جو ہے یہ 3 ماہ
اور 1000 تک فائن کر سکتا ہے، اور اس کے علاوہ اگر کرمنل کورٹ ہے یا ریونیو کورٹ ہے تو وہ 1 ماہ اور 50 روپے تک فائن کر سکتی ہے۔ تو یہ تھا سارا کنٹمپٹ آف کورٹ جس کے تحت جو ہے یہ سارا پروسیجر ہوتا ہے۔ امید ہے کہ یہ ٹاپک جو ہے یہ آپ کو کلیئر ہوگا، لیکن اس کے باوجود اگر کوئی کوشچن ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کو نیکسٹ سیشن میں جو ہے وہ کریں گے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ ٹاپک آج کا پسند آیا ہے اور آپ کے پاس کچھ کوشچن ہیں، ہمارا واٹس ایپ نمبر جو ہے وہ اسکرین پہ چل رہا ہے 033386649664، وہ اس کے اوپر ہمیں واٹس ایپ کر سکتے ہیں۔ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا ایک ایک کر کے جو ہے وہ جواب دے دیں۔ اور آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو ہمارے یہ ٹاپک، ہمارے یہ لیکچر پسند آ رہے ہیں تو آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے، اس کو شیئر کیجئے، اس کو لائک کیجئے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔